बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अतीक उस्मान ऑफिशियल चैनल के नाजरीन को एडवोकेट मलिक अतीक उस्मान का सलाम हो। आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे कत्ल के हवाले से कि कत्ल क्या है और इसकी कितनी इकसाम है। ठीक है, तो इस वीडियो की तरफ चलने से पहले जो नए लोग हैं मेरे चैनल पर, उनसे रिक्वेस्ट है कि वो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि इस तरह की लॉ रिलेटेड और इंफॉर्मेटिव वीडियो आप तक बआसानी पहुंच सके। तो आए चलते हैं इस वीडियो की तरफ और सुनते हैं कि ताजीरात पाकिस्तान पीनल कोड 1860 जो है वो हमें कत्ल के बारे में क्या बताती है और कत्ल की कितनी इकसाम बताती है। ठीक है जी, कत्ल उर्फ आम में या जो आम तौर पर मेरे ख्याल में अगर किसी बाशऊर बच्चे से भी पूछा जाए 8-9 साल का तो भी उसे पता होगा। ये फिल्में ड्रामों ने भी माशाल्लाह से बड़ा इसमें किरदार अदा किया है। ठीक है, यानी किसी बंदे की जान लेना। ठीक है, तो ये है कत्ल। ठीक है, किसी को जान से मार देना, उसकी जान हज़फ कर लेना। ठीक है, इस तरह का ऑफेंस करना कि उसकी जान चली जाए। ठीक है, तो अब कितनी इकसाम है कत्ल की? कत्ल की 4 इकसाम पाकिस्तान पीनल कोड ताजीरात पाकिस्तान 1860 जो है वो हमें बताती है। ठीक है, और हर एक की अलग से सेक्शन है, हर एक का जो अलग से सजा देता है। ठीक है, और ये सबसे पहले आपका जा रहा होगा मुझे लगता है सीधा 302 की तरफ। 302 मेरे वीर, 302 जो है वो कत्ल नहीं है, वो कत्ल की सजा है। यहां पे ये भी मैं आपको बताता चलूं कि जो पाकिस्तान पीनल कोड है इसका जो तरीकाकार है ना, इसमें जो ऑफेंस दिए गए उसमें एक ऑफेंस सेक्शन जो है वो ऑफेंस की तारीफ करता है। ठीक है, नेक्स्ट सेक्शन जो है उसमें वो सजा बताई होती है। आमतौर पर FIR में जो सेक्शन लगाए गए होते हैं वो सजा के होते हैं, ना कि वो तारीफ के होते हैं। ठीक है, यानी वो उस जुर्म की तारीफ नहीं बताते। वो अगर आप ताजीरात पाकिस्तान को देखेंगे उसमें सेक्शन वो पढ़ेंगे तो वो सजा बता रहा होगा। ठीक है, तो यहाँ पे भी इसी तरह 302 अगर लिखा होता है कोई कत्ल होता है तो वो 302 असल में कत्ल की सजा है, कत्ल अम्द की सजा है। ठीक है, अब कौन सी इकसाम है वो मैं बताता चलूं आपको। इसमें 4 इकसाम है कत्ल की पाकिस्तान पीनल कोड में, ताजीरात पाकिस्तान में। सबसे पहली है कत्ल अम्द। ठीक है, जिसकी डेफिनेशन आपको मिलेगी सेक्शन 300 में। ठीक है, वो दफा 300 जो है वो क्या कहती है? वो कहती है कि कोई बंदा इंटेंशन के साथ, इरादे के साथ, ठीक है, और इस नियत के साथ कि वो किसी की जान लेगा तो फिर वो अमल करता है इस हिसाब से कि या उस किसी बंदे को जख्मी करता है इस हिसाब से कि आम तौर पर ऐसी हालात में किसी की जान चली जाती है। ठीक है, यानी कि इंटेंशन भी थी। इसमें 2 चीजें जरूरी हैं, इंटेंशन और जो है अमल, 2 चीजें जरूरी हैं। ठीक है, यानी उसका इरादा भी हो और फिर उसके साथ उसी इरादे के साथ वो अमल भी करे, फिर आगे बंदे की अगर जान चली जाए तो वो कत्ल अम्द कहलाएगा। ठीक है, तो जो ये कत्ल अम्द है इसकी सजा आपको मिलेगी 302 में। तो सजाओं पे मैं अलग से वीडियो बनाऊंगा, अगर सजाओं की तरफ मैं गया तो ये काफी लंबी हो जाएगी वीडियो। अभी यहाँ पे सिर्फ आपको मैं इकसाम ही बताऊंगा। ठीक है, और इनके सेक्शन बताऊंगा। उसके बाद जनाब जो 315 है, 315 जो है ये है कत्ल शबी अम्द। ठीक है, 315 जो है दूसरी किस्म कत्ल शबी अम्द है। कत्ल शबी अम्द क्या है? इसकी तारीफ ये जो बताता है इसमें ये है कि आप जो है कोई बंदा जो है वो किसी को मारता है कुछ इस तरह से, यानी इरादा उसका किसी को कत्ल करने का नहीं है, लेकिन वो किसी को ज़रब मारता है या कोई यानी इस तरह का हमला करता है उस पे कि आम हालात में ऐसे हमले से या ऐसी ज़रब से या ऐसा जख्मी करने से किसी की जान नहीं जाती। ठीक है, तो इसको कहते हैं कत्ल शबी अम्द। यानी एक बंदा है उसने जनाब किसी की टांग में जो है वो डंडा मारा, ठीक है, या कोई वट्टा उठा के या कोई सोटा जो है वो किसी के कमर में मार दिया। ठीक है, तो आम हालात में देखा जाए तो इससे जो है वो किसी की जान नहीं जाती। यानी नियत तो नहीं थी बंदे की किसी को कत्ल करने की, लेकिन उसने जो अमल किया
اس سے اگلے بندے کی جان چلی گئی. تو یہ ہو گیا قتل شبیہ عمد, اور اس کی دفعہ جو سیکشن ہے وہ تعریف جو بتاتی ہے وہ 315 ہے, اور جو سزا اس کی بتائی گئی ہے وہ 316 میں بتائی گئی ہے. ٹھیک ہے. اس کے بعد تیسری قسم جو ہے وہ ہے قتل خطا. قتل خطا جیسا کہ لفظ سے پتہ چل رہا ہے قتل خطا. قتل خطا میں یہ ہوتا ہے اس میں دونوں چیزیں جو ہے وہ نیت بالکل ہوتی نہیں ہے. ٹھیک ہے. نہ تو کسی کو زخمی کرنے کی نہ کسی کو جان سے مارنے کی. نیت کچھ اور کام کرنے کی ہوتی ہے. یعنی کوئی بندہ ہے وہ شکار کرنے کے لیے گیا. ٹھیک ہے. شکار کرنے کے لیے کسی نے جناب دیکھا کہ کوئی جھاڑی جو ہے, جھاڑی کے پیچھے اس نے دیکھا کہ کوئی جانور ہے, خرگوش ہے. اس کو لگا جھاڑی ہلی, اس نے محسوس کیا کہ یہاں پر خرگوش ہے یا کوئی ہرن وغیرہ چھپا ہوا ہے, تو اس نے فائر کر دیا. اب جب فائر کیا, جب آگے جا کے اس نے دیکھا تو جناب بندہ تھا وہ, تو بندے کو فائر لگا ہوا تھا اور بندہ جو ہے وہ زخمی حالت میں تڑپ رہا تھا, اور پھر اس کے بعد اس کی ڈیتھ ہو گئی. ٹھیک ہے. یہاں پہ بندے کی انٹینشن تو بالکل تھی ہی نہیں کہ اس نے نہ تو وہ کسی کو زخمی کرنا چاہتا تھا نہ وہ کسی کی جان لینا چاہتا تھا, بلکہ وہ تو اپنے فائدے کے لیے ہی کسی جانور کا شکار کرنا چاہ رہا تھا, اور جانور کا شکار کرتے کرتے وہ کسی بندے کو شکار کر بیٹھا. ٹھیک ہے. کسی بندے کی جان لے بیٹھا. تو ایسے میں اس طرح کے قتل کو کہیں گے ہم قتل خطا, ہم نہیں کہیں گے. پاکستان پینل کوڈ جو ہے وہ پاکستان تعزیرات پاکستان 1860 اس طرح کے قتل کو کہتا ہے قتل خطا, اور اس کی سزا جو ہے وہ 319 میں دی گئی ہے. ٹھیک ہے. اگر آپ کی اس سزاؤں کے متعلق دیکھنی ہے ویڈیو تو وہ میں نیکسٹ انشاءاللہ بناؤں گا. آپ مجھے کمنٹس میں بتا دیں اور سبسکرائب بھی چینل کر لیں تاکہ ہر آنے والی نئی ویڈیو جو ہے آپ تک بآسانی پہنچ سکے. ٹھیک ہے. تو نیکسٹ جو ہے آخری اور چوتھی اور آخری وہ ہے قتل بالسبب. ٹھیک ہے. یعنی اس میں نہ تو ارادہ تھا کسی کو, نہ ہی کچھ کسی کو زخمی کرنے کا, نہ کسی کی جان لینے کا, نہ ہی کوئی اس طرح کا کوئی عمل تھا کہ جس سے عام طور پر کسی کی جان چلی جاتی ہے. ٹھیک ہے. جیسے ایک بندہ ہے, اس کا گھر کے باہر گٹر ہے گلی میں. ٹھیک ہے. وہ کیا کرتا ہے, وہ گٹر کی صفائی کرنے کے لیے گٹر کا جو ڈھکن ہے وہ اٹھا کے نا سائڈ پہ رکھ دیتا ہے, صفائی کرتا ہے. صفائی کرنے کے بعد وہ اندر چلا جاتا ہے, پھر بھول جاتا ہے کہ اس نے گٹر اس کے اوپر رکھنا تھا. اب سائڈ سے کوئی بچہ آتا ہے تو بچہ جو ہے وہ کھیلتے کھیلتے اس میں گر جاتا ہے, اور بچہ اس میں جناب ڈوب کے مر جاتا ہے. ٹھیک ہے. تو اس میں وہ کوئی عمل اس سے ایسا ہو گیا, اس طرح کا عمل ضرور ہوا کہ وہ تھڑک گیا, پنجابی میں کہتے ہیں. ٹھیک ہے. بھول گیا اس بات کو, وہ کرنا نہیں چاہ رہا تھا, اس بات کا بھی اس کا ارادہ نہیں تھا کہ وہ جناب اس پہ ڈھکن نہیں رکھے گا. ٹھیک ہے. اور بچہ مرے گا. اس کا یہ تھا کہ وہ ڈھکن رکھے گا, لیکن اس کام کو کرنے کو بھی بھول گیا. وہ نہ ہی اس کا کسی کو جان سے مارنے کا ارادہ تھا, نہ ہی کسی کو زخمی کرنے کا ارادہ تھا. بس ایک بھول کی وجہ سے جو ہے وہ کسی کی جان چلی گئی. ٹھیک ہے. ایک ایسا عمل اس نے کیا, یہ خطا سے ہی ملتا, قتل خطا سے ہی ملتا جلتا ہے. لیکن اس میں تو اس نے کوئی ایسا فائر کیا نا جس سے کوئی عام حالات میں بندہ مر سکتا ہے, یعنی فائر سے. تو ٹھیک ہے. یا کوئی اس طرح کا کوئی اوزار ہوتا ہے. ٹھیک ہے. تو لیکن یہاں پہ تو اس طرح کا نہ کوئی اوزار ہے, نہ کوئی اس طرح کا کوئی کام ہے, نہ اس کی کوئی نیت ہے, لیکن یہاں پہ بھی جناب وہ کسی بندے کی ڈیتھ ہو جاتی ہے. تو اس طرح کے قتل کو جو ہے وہ قتل بالسبب کہتے ہیں, اور اس کی سیکشن 321 ہے. جو اس کی سزا بتائی گئی ہے وہ 322 میں بتائی گئی ہے. ٹھیک ہے. تو یہ جناب 4 قسم کے قتل ہیں, قتل کی 4 اقسام ہیں. آپ کو دوبارہ بتا دیتا ہوں. سب سے پہلا قتل عمد ہے, اس کے بعد قتل شبیہ عمد ہے, اس کے بعد قتل خطا ہے, اس کے بعد قتل بالسبب ہے. ٹھیک ہے جی. یہ 4 اقسام ہیں. امید ہے آپ کو یہ ویڈیو جو ہے انفارمیٹو لگی ہوگی, اچھی لگی ہوگی. اگر ویڈیو اچھی لگی ہے تو جلدی سے لائک پہ کلک کر دیں, اور ملتے ہیں اسی طرح کی نئی لا ریلیٹڈ اور انفارمیٹو ویڈیو کے ساتھ. اس وقت تک اللہ حافظ.